कि अब भी LAC पर ड्रैगन साजिशों का अंबार लगाकर बैठा है। बॉर्डर पर हालात जंग जैसे हैं। उधर गलवान का जला चीन आसमान से भारत की टोह ले रहा है। दगाबाज चीन की इन्हीं चालाकियों का मुंहतोड़ जवाब देने के लिए मोदी सरकार ने सेना को फ्री हैंड दिया। धरती से लेकर आसमान तक और आसमान से अंतरिक्ष तक मोदी के अजय बाहुबली सुपर एक्टिव हो गए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, चीन और भारत के दरमियान जंग लद्दाख से मकबूजा कश्मीर में मुंतकिल होने के खदशात बढ़ गए। भारतीय फौज की तरफ से मकबूजा कश्मीर में गंदरबल और कारगिल से मुल्हिका इलाकों में लोगों को 2 माह का राशन जमा करने और LPG सिलेंडर रखने के अहकामात जारी। तमाम तालीमी इदारे भारतीय फौज की तहवील में, जबकि लाइन ऑफ कंट्रोल के करीबी इलाकों में तेज़ी से नए फील्ड हस्पतालों की तामीरात शुरू। कारगिल से बड़े पैमाने पर जंगी साजो सामान, भारी गाड़ियां और फौजियों की बड़ी तादाद लेहिया के मकाम पर मुंतकिल। दूसरी जानिब चीन ने लद्दाख में 3 नए मकामात का कंट्रोल हासिल कर लिया। 16 नए कैंप कायम, जबकि झड़प के दौरान 2 भारतीय फौजी मजीद हलाक। पाकिस्तान और चीन भारत के खिलाफ मुश्तरका जंग कश्मीर के महाज पर लड़ने जा रहे हैं। भारतीय दिफाई तज्जियाकारों ने अपने खदशात का इजहार कर दिया। और वीडियो के आखिर में आपको बताएंगे कि भारत में चीन मुखालिफ जज़्बात में इजाफा हो गया। चीनी शहरियों पर RSS के गुंडों ने धावा बोल दिया। नाज़रीन इकराम, भारत और चीन के दरमियान मशरकी लद्दाख में सरहदी तनाज़े के ताल्लुक से कशीदगी में कमी के कोई आसार नहीं दिखाई दे रहे, जबकि भारत की जानिब से फौज की नक्लो हरकत में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है। खित्ता कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों से फौजी काफिले मुसलसल लद्दाख की जानिब रवां दवां हैं और जंगी तैयारों की नक्लो हरकत भी बढ़ती जा रही है। कश्मीर में मकामी इंतजामिया ने गुज़श्ता रोज़ हुक्काम को आइंदा 2 माह के लिए LPG गैस सिलेंडर का ज़ख़ीरा जमा करने की हिदायत की है। दूसरी जानिब मरकज़ी कश्मीर के ज़िला गांदरबल में तमाम सरकारी और निजी स्कूलों को फ़ौज के लिए खाली रखने की हिदायत भी सामने आई हैं। मकामी लोगों का कहना है कि माज़ी करीब में इस तरह की हिदायत पहले कभी नहीं आई और इससे लोगों में खलबली मच गई है। मशरकी लद्दाख की वादी गुलवान और डिपसिंग जैसे इलाकों में गुज़श्ता 2 हफ्तों के दौरान भारत ने अपनी फ़ौज में ज़बरदस्त इजाफा किया है और इसके मुताबिक वो ऐसे इलाके में चीनी फ़ौज की मौजूदगी के सबब कर रहे हैं। भारत के एक मारूफ अंग्रेज़ी अखबार ने हुकूमती ज़राए के हवाले से लिखा है कि भारत ने चीन के साथ सफारती और फौजी सतह पर बातचीत जारी रखने का फैसला किया है, ताहम जब भी और जहां भी ज़रूरत पड़े उसे अस्करी जवाब के लिए भी तैयार किया जा रहा है। हम कदम पीछे नहीं हटाने वाले, हम इनका मुकाबला करेंगे। अखबार के मुताबिक जब सीनियर हुकूमती नुमाइंदे से जंग की सूरत में होने वाली बड़े पैमाने की तबाही और उसके नताइज के हवाले से सवाल किया गया कि इसके संगीन मुज़मिरात बरामद हो सकते हैं, तो जवाब मिला कि नताइज के बारे में बहुत ज़्यादा फिक्र करने से हम पेश रफ्त या पेश कदमी नहीं रोक सकते। भारत और चीन के दरमियान सरहद पर जब से हालात कशीदा हुए हैं, हुकूमत के किसी नुमाइंदे की जानिब से जंग के ताल्लुक से इस तरह के सख्त बयानात पहली बार सामने आए हैं। इस बयान और ज़मीनी हक़ाइक़ के पेश नज़र ऐसा लगता है कि भारत की जानिब से अस्करी तैयारियां ज़ोरों शोर से जारी हैं। आइंदा 2 माह के लिए LPG सिलेंडर का ज़ख़ीरा जमा करने और गांदरबल में तमाम सरकारी और निजी स्कूलों को फ़ौज के लिए खाली रखने की हिदायत के मुतालिक मकामी इंतज़ामिया ने अपने हुक्मनामे में कहा है कि जम्मू श्रीनगर की शाहराह पर ज़मीन खिसकने के वाक़यात पेश आ सकते हैं, जिससे रास्ता मुनक़ते होने का ख़तरा है, इसलिए यह हिदायत जारी की गई है। ताहम लोग कहते हैं कि तोदे खिसकने के वाक़यात तो बर्फ़ गिरने के मौसम में ज़्यादा पेश आते हैं, गर्मियों में ऐसा कम ही होता है। बहरहाल मकामी लोगों में इस हवाले से काफ़ी तशवीश पाई जाती है। कारगिल से गुज़श्ता रोज़ वापस लौटने वाले एक शख्स का कहना है कि कारगिल इलाके से बड़े पैमाने पर जंगी साज़ सामान, भारी गाड़ियां और फौजियों की बड़ी तादाद लेहिया की जानिब मुंतकिल हो रही है। इन वाक़यात और सरकारी अहकामात से भी अंदाज़ा होता है कि सरहद पर सूरत हाल संभलने की बजाय मज़ीद कशीदा है और ज़मीनी सतह पर ज़ोरों शोर से जंग की तैयारियाँ जारी हैं। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने गुज़श्ता रोज़ कौम से अपने खिताब में चीन का नाम लिए बगैर कहा था कि भारत की तरफ आंख उठाने वालों को सख्त जवाब दिया गया है।
اس سے پہلے انہوں نے کہا تھا کہ بھارت کی سرزمین پر نہ تو کوئی داخل ہوا اور نہ ہی اس کی 1 انچ زمین کسی کے قبضے میں ہے، لیکن دفاعی تجزیہ نگار اور ماہرین بار بار یہ لکھتے اور کہتے آئے ہیں کہ LAC پر بھارتی فوج جن علاقوں پر پہلے گشت کرتی تھی ان میں سے کئی علاقوں تک اب اس کی رسائی محدود ہو گئی ہے اور وادی گلوان میں چینی فوج نے اپنے خیمے نصب کر لیے ہیں۔ بھارت انہیں علاقوں سے چینی فوج کو پیچھے جانے کے لیے کہہ رہا ہے، لیکن چین کا کہنا ہے کہ سرحد پر تمام طرح کی موجود کشیدگی کے لیے بھارت ذمہ دار ہے، جس نے کئی چینی علاقوں میں دراندازی کی کوششیں کی اور متنازع علاقوں میں تعمیرات کا کام شروع کیا۔ اس دوران جہاز رانی اور ٹرانسپورٹ کے مرکزی وزیر نے کہا ہے کہ مختلف بندرگاہوں پر چین سے آنے والا جو سامان کسٹم کی وجہ سے پھنسا ہوا ہے اسے فوری طور پر چھوڑا جائے، ورنہ اس سے چین کا نہیں بلکہ نقصان بھارت کا ہوگا۔ سرحد پر کشیدگی کے سبب بھارت میں چینی مصنوعات کی بائیکاٹ کی مہم چلی ہے، جس کی وجہ سے بہت سی کمپنیوں نے جو سامان پہلے آرڈر کیا تھا وہ بھارتی بندرگاہوں سے ریلیز نہیں کیا گیا۔ نتن گڈکری کا کہنا تھا کہ جس سامان کی قیمت بھارتی کمپنیاں پہلے ہی ادا کر چکی ہیں ان کے روکنے سے بھارت کا ہی نقصان ہوگا۔ ہم زیادہ سے زیادہ یہ کر سکتے ہیں کہ درآمدات کے لیے ڈیوٹی میں اضافہ کر دیں، لیکن اہم ساز و سامان کو روک نہیں سکتے، اس سے کام رک جائے گا، نقصان بھارت کا ہوگا۔ دوسری جانب چین نے لداخ میں اسٹریٹجک مقامات پر کنٹرول حاصل کر لیا ہے۔ مزید 2 بھارتی فوجیوں کے ہلاک ہونے کی اطلاعات ہیں۔ لداخ میں بھارت کو مسلسل ہزیمت کا سامنا ہے۔ چین نے LAC پر مزید 3 ٹیکنیکل پوزیشنز پر کنٹرول حاصل کر لیا، جس میں دولت بے گولڈی، گلوان ویلی وغیرہ کے اہم حصے شامل ہیں۔ بھارتی فوج پینگانگ میں فنگر 2 تک محدود ہو کر رہ گئی ہے۔ چینی فوج نے علاقے میں مشقیں بھی کی ہیں۔ لداخ میں مزید 2 بھارتی فوجی مارے گئے ہیں۔ بین الاقوامی میڈیا کے مطابق چین نے 15 جون سے پہلے علاقے میں اپنے فوجیوں کی ٹریننگ کے لیے مارشل آرٹ کے 20 ٹرینر بھیجے تھے۔ لداخ میں چین کے ساتھ لگنے والی حقیقی کنٹرول لائن پر چین کی جانب سے گلوان دریا علاقے میں سیاہ رنگ کے ترپالوں کے ساتھ کئی خیمے دیکھے گئے ہیں۔ بھارتی ٹی وی کی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ سیٹلائٹ تصاویر کے ذریعے اس بات کی نشاندہی ہو رہی ہے کہ گلوان دریا سیکٹر میں 9 کلومیٹر کے علاقے میں چینی فوج نے 16 کیمپ قائم کر لیے ہیں۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ چین نے علاقے میں خود کو محدود کرنے کی کوشش نہیں کی، بلکہ وہ لگاتار بڑے پیمانے پر فوجیوں کے جماؤ میں اضافہ کر رہا ہے۔ تاہم فوج کی جانب سے اس رپورٹ میں ابھارے گئے نکات یا تصاویر کی کوئی تصدیق نہیں کی گئی۔ رپورٹ میں مزید بتایا گیا ہے کہ کنٹرول لائن پر بھارت کے فوجی دستوں کو چین کے بھاری فوجی جماؤ سے یقینی طور پر خطرہ لاحق ہے، کیونکہ 22 جون کو کور کمانڈر سطح کی بات چیت کے بعد ابھی تک کوئی نیا رابطہ نہیں ہوا۔ 22 جون کو طرفین اس بات پر متفق تھے کہ ٹکراؤ والے مقامات سے پیچھے ہٹا جائے گا۔ سیٹلائٹ کے ذریعے نئی تصاویر میں اس بات کی نشاندہی ہو رہی ہے کہ چین نے گلوان علاقے میں اپنی فوجی پوزیشن مستحکم کی ہے۔ چین کی زمینی پوزیشن میں صاف طور پر تبدیلی دکھائی دے رہی ہے۔ نئی تصاویر میں گلوان دریا میں بھارت کی جانب سے نقصان زدہ پختہ دیوار کو بھی دیکھا جا سکتا ہے، لیکن کوئی نیا بھارتی کیمپ موجود دکھائی نہیں دے رہا۔ نئی تصاویر میں گلوان دریا میں 9 کلومیٹر کے علاقے میں کم سے کم 16 فوجی کیمپ دکھائی دے رہے ہیں، جن پر کالے رنگ کے ترپال ہیں۔ اس کے علاوہ سینکڑوں گاڑیاں اور بلڈوزر بھی دکھائی دے رہے ہیں۔ علاوہ ازیں بھارتی میڈیا رپورٹوں کے مطابق لداخ میں حقیقی کنٹرول لائن پر مزید 2 بھارتی فوجی لقمہ اجل بن گئے ہیں، لیکن وزارت دفاع نے ان کی ہلاکت کی وجوہات کے بارے میں کچھ کہنے سے انکار کیا ہے۔ یہ واقعہ شیلوک کے مقام پر پیش آیا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ دونوں معمول کے گشت پر تھے۔ یہ امر قابل ذکر ہے کہ گزشتہ دنوں وادی گلوان میں بھارت اور چین کی فوج کے درمیان تصادم میں بھارت کے 20 فوجی ہلاک ہو گئے تھے۔ دوسری جانب بھارت نے چین کی جانب سے ہمالیہ کی متنازع سرحد پر عسکری تنصیبات میں اضافے کے جواب میں اپنے فوجیوں کی تعداد میں اضافہ کر دیا ہے۔ بھارتی وزارت خارجہ کے ترجمان کا کہنا ہے کہ چین نے ہمالیہ کی متنازع سرحد پر 2 طرفہ معاہدوں کی خلاف ورزی کرتے ہوئے بڑی تعداد میں فوج اور عسکری تنصیبات کا اضافہ کیا ہے۔ نئی دہلی میں بریفنگ میں وزارت خارجہ کے ترجمان انوراگ کا کہنا تھا کہ
کہ اس مسئلے کا اصل سبب یہ ہے کہ چین کی جانب سے لائن آف ایکچوئل کنٹرول کے ساتھ وسیع پیمانے پر فوجی دستوں کی تعیناتی اور اسلحہ ذخیرہ ہو رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے مختلف باہمی معاہدوں کی دفعات کے منافی ہے۔ ترجمان وزارت خارجہ نے 1993 کے معاہدے کا حوالہ دے کر کہا کہ معاہدے میں دونوں فریقین محدود حد تک تعیناتیاں برقرار رکھ سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ چین کی جانب سے نئی پیش رفت کے نتیجے میں نئی دہلی کو جوابی کارروائی کرنی پڑی۔ واضح رہے کہ نئی دہلی کی جانب سے پہلی مرتبہ اعتراف کیا گیا ہے کہ ہمالیہ کی سرحدی حدود میں دونوں ممالک کی افواج میں جھڑپ ہوئی ہے۔ سریواستو نے مزید کہا کہ پچھلے مہینے چینی فوج کی بڑھتی ہوئی موجودگی کے پیش نظر بھارت نے بھی LAC کے ساتھ بڑی تعداد میں فوج تعینات کی تھی۔ گزشتہ روز سیٹلائٹ تصاویر جاری ہوئی تھیں جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ چین نے مغربی ہمالیہ میں بھارت کے ساتھ سرحدی تصادم کے مقام کے قریب نئے ڈھانچے میں اضافہ کر دیا ہے۔